بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ جدہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو ہے اس میں جو بھی فلائٹس آتی ہیں یا جاتی ہیں اس کا آپ جو اسٹیٹس ہے وہ کیسے چیک کریں گے، یعنی کوئی جو فلائٹ کس ٹائم پہ آئے گی یہاں پہ اترے گی اور کس ٹائم پہ جو ہے ڈپارٹ ہوگی جائے گی یہاں سے، وہ پوری ڈیٹیل جو ہے آپ چیک کر سکتے ہیں آن لائن۔ تو اس کے لیے یہ ویڈیو آپ کو لازمی ضروری دیکھنا ہوگا لاسٹ تک۔ تو چلیے دوستو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ تو دوستو سب سے پہلے اپنا موبائل براؤزر ہے جو کوئی بھی، تو وہ اپنے اوپن کر کے گوگل پہ آنا ہے اور یہاں پہ سرچ کرنا ہے جدہ ایئرپورٹ ارائیول جو ہے، آپ اسے جدہ ایئرپورٹ سرچ کریں گے تو بھی آ جائے گا۔ تو سب سے پہلے جو ہے جدہ کنگ انٹرنیشنل ایئرپورٹ ارائیولس جدہ، تو آپ یہ ویب سائٹ جو ہے پہلی اوپن کریں گے تو یہ دیکھیے دوستو یہ پورا ریکارڈ جو ہے آ چکا ہے، یہ ڈیٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ 27 اگست کو ہے، یہ پورا ارائیولس جو ہے جہاز اترنے کا ٹائم ہے، پوری یہ ایئر لائن ہے کہاں سے فرام ٹور جو ہے فرام کہاں کس ملک سے آئی ہے اور یہاں پہ جدہ ایئرپورٹ پہ اترے گی، پورا شیڈول لکھا ہوا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، پورا اسٹیٹس کس ٹائم پہ اترے گی اور یہ فلائٹ نمبر ہے اور ایئر لائن نمبر ہے سب کچھ لکھا ہوا ہے، آپ ڈیٹ چینج کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں، کوئی بھی ڈیٹ سلیکٹ کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کون سی فلائٹ کس ڈیٹ کو یہاں پہ ارائیول ہوگی، فلائٹ کو بھی ڈیلیڈ ہوتی ہے یا لیٹ ہوتی ہے تو اس میں سب کچھ لکھا ہوتا ہے، آپ چیک کر سکتے ہیں خود۔ اور یہاں اوپر جو ہے ڈپارٹس پہ کلک کریں گے تو یہاں سے آؤٹنگ جو جانے والی پرواز ہوگی وہ یہاں پہ سب ایئر لائنس دیکھے گی کس کس ٹائم پہ ڈپارٹس ہوگی، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پورا اسٹیٹس کس کس ٹائم کو کون سی ایئر لائن کہاں جائے گی، یہ پورا سب کچھ دیکھے گا آپ کو یہاں پہ، خود چیک کر سکتے ہیں، ابھی کوئی بھی ایئر لائن کو آپ ٹریک بھی کر سکتے ہیں، یہاں پہ لکھا ہوا ہے جیسے یہاں پہ ٹریک کر سکتے ہیں آپ کوئی بھی فلائٹ کو۔ تو یہ دیکھیے یہ اوپن ہو چکی ہے، جدہ سے کس ٹائم پہ اڑے گی اور کس ٹائم پہ پہنچے گی وہاں پہ ٹائمنگ لکھا ہوا ہے، کتنے گھنٹے ٹائمنگ لے گی سب کچھ یہاں پہ لکھا ہوتا ہے۔ یہاں پہ اوپر آپ ہے ایئر لائنس بھی چیک کر سکتے ہیں، کوئی بھی ایئر لائنس سلیکٹ کر کے یہاں پہ ایئر لائنس پہ کلک کریں گے تو پوری سب ایئر لائنس جو ہے وہ یہاں پہ شو ہو جائے گی، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ سب ایئر لائنس جو بھی یہاں پہ ایئر لائنس ہے سب یہاں پہ ایئر لائنس ہیں، آپ اس کا اسٹیٹس بھی چیک کر سکتے ہو، اس کی ٹائمنگ دیکھ سکتے ہو کس ٹائم پہ کہاں جائے گی کہاں پہ اترے گی، وہ سب ریکارڈ یہاں پہ موجود ہوتا ہے۔ تو دوستو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، سمجھ میں آئی ہوگی، بہت شکریہ۔